दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद। पाक व्यूज़ मोहम्मद मंशा, अस्सलामु अलैकुम जी, कैसे हैं जनाब? आज बात करते हैं कि मरीम नवाज़ की गाड़ी पर जो फायरिंग मुबैना तौर पर की गई और जो भी एपिसोड हुआ उसके माबाद असरात क्या हैं। अब मरियम का क्या रोल है या कैसे वो असर्ट कर रही हैं अपने आप को, क्या वो एक्टिव हो गई हैं और उस मुबैना गोली का क्या कंसिक्वेंसेस है। राना सनाउल्लाह जो कि मुस्लिम लीग नून के सदर हैं पंजाब के और बड़े मुस्तैद और बड़े काम के और जुर्रतमंद आदमी हैं और मुस्लिम लीग नून के जो बड़े लायल और एक्टिव किस्म के समझ लें कि मैन ऑफ स्टील्स जी, तो वो गोया फौलादी आदमी हैं, मर्द आहन है। तो बहरहाल उन्होंने किसी टीवी चैनल से बात करते हुए ये फरमाया है कि उन्हें लगता है कि मरीम नवाज़ की गाड़ी पर गोलियां फायर की गई और इस सिलसिले में मुस्लिम लीग नून खामोश नहीं बैठेगी और उन्होंने माहिरीन को हायर कर लिया, यानी उसका फोरेंसिक एनालिसिस करवाया जाएगा, गाड़ी का मुआयना करवाया जाएगा और वहाँ जो भी मुबैना तौर पर 2 गोलियाँ जो हैं उनके निशानात हैं और फिर जो फोरेंसिक रिपोर्ट आई उसके मुताबिक सिलसिला होगा। और इस सिलसिले में आपको ये पता है कि पहले ही जो मरीम नवाज़ के शौहर हैं अपना सफदर ऐवान साहब, उन्होंने पहले ही एफ.आई.आर के लिए कोशिशें शुरू की हुई हैं। ज़ाहिर है वो कोर्ट में जाने का इंदिया दे चुके हैं, पुलिस से रब्ता किया और मोस्ट प्रोबेबली वो इंदराज नहीं करेंगे, नहीं किया उन्होंने और उनका कहना यह है कि वो अदालत में जाएंगे। अब देखें वो एक लंबा प्रोसेस होगा कि उनका ख्याल है कि वो वज़ीर आज़म, नायब के वो झूम चेयरमैन वग़ैरह के ख़िलाफ़ जो है वो एफ.आई.आर दर्ज करवाएंगे कि उनका ये प्लान था कि मरीम नवाज़ को तशद्दुद का निशाना या उनकी जान पर हमला किया जाए। तो बहरहाल नून लीग का ये गुमान है, मसलन मरीम बीबी ख़ुद भी कहती हैं कि अगर ये कार यानी उनकी गाड़ी जो है वो बुलेट प्रूफ ना होती तो उनकी जान को ख़तरा हो सकता था, उनको हेड इंजरीज आ सकती थी। परवेज़ रशीद साहब का भी यही गुमान है और राना सनाउल्लाह साहब भी यही कहते हैं कि इन गोलियों की तहकीकात होगी जिसके लिए यानी फोरेंसिक माहिरीन जो हैं वो उनसे रब्ता कर लिया गया है। दूसरी तरफ अगर हुकूमत के मकासद ये थे कि उनको साइलेंस करना, खामोश करना मरीम नवाज़ को, तो शायद ये बैकफायर हो गया। एक तो ये सुबकी हुई कि बाज़ार उन्होंने नोटिस भेजा कि पेश हूँ और वो पेश होने गई, दरवाज़ा नॉक किया और अंदर से आवाज़ आई कि आप वापस चली जाए, हमारा यानी प्रोग्राम नहीं है आपको इंटरव्यू करने का या इन्वेस्टिगेट करने का। तो ये यानी नायब हुई जो बड़ा बेताब होता है, आपको पता है हमजा शहबाज के घर पर और शहबाज शरीफ के हवाले से भी मुतअद्दद बार बड़े फ़ैन फेर के साथ बड़ा लाओ लश्कर लेकर हमलावर होते रहे हैं कि अब हमने यहाँ यानी बकौल उनके एक ऑफिशियल के शायद असिस्टेंट डायरेक्टर या डिप्टी डायरेक्टर थे नायब के, वो कहते थे कि अल्लामा इकबाल और कायद आज़म का पाकिस्तान जो है उसको ठीक करने के लिए हमला यानी अजीब गरीब भारत। ये वो क्या कहते हैं कि मोर लॉयल देन द किंग हिमसेल्फ। ये जो नौकरशाही है ये भी बेरंग बेबू और बेजायका होते हैं। ये ताकतवरों के साथ तो इस तरह रिमोट कंट्रोल्ड जिस तरह होते हैं ना, लगता है ऐसे है जैसे अब इनका ईमान है ये, हालांकि ये उसी पुरजोश अंदाज में जब वक़्त बदलता है तो दूसरी बातें करते हैं। बाहर मरीम नवाज़ को अगर खामोश कराना मकसद था हुकूमत का तो वो हासिल नहीं हुआ, बल्कि उसके नताइज उल्ट हासिल हुए। मरीम नवाज़ ने अब पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ भी शुरू कर दी। एक तो ज़ाहिर है बज़ाते ख़ुद उस तरह पेश होना और रिस्पॉन्ड करना वर्कर्स को और वर्कर्स का इस तरह मुस्तैदी से इस सिचुएशन में अपने आप की प्रेजेंस शो करना और मरीम नवाज़ को उनको आउन करना
FIRs درج ہونا، پھر ضمانتیں ہونی، یہ ساری گویا مریم نواز سینٹرڈ باتیں ہیں اور ان کی ایکٹیویٹی کا اظہار ہوتا ہے۔ اس طرح باقی پولیٹیکل لیڈرز سے بھی انہوں نے جو کنٹیکٹس ہیں ان کو ریجوینیٹ، ان کو ریزیوم کر لیا ہے گویا۔ ساجد میر صاحب جو ہے جمعیت اہل حدیث کے اپنے ایک حصے کے سربراہ ہیں، وہ ابتسام الہی ظہیر اور باقی جو جمعیت کے یعنی جمعیت اہل حدیث کے لیڈران ہیں، ان کے ساتھ انہوں نے جاتی عمرہ میں مریم نواز سے ملاقات کی اور اپنی ہمدردی کا اظہار کیا اور اس معاملے پر افسوس کا اظہار کیا کہ حکومت نے ظلم زیادتی کیا، اور انہوں نے بھی یہ کنفرم کیا کہ ان کی کار پر 2 گولیوں کے نشان ہیں۔ اسی طرح یہ بھی ویل نون بات ہے کہ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ جناب فضل الرحمان دامت برکاتہم عالیہ، وہ بھی ان کانسٹنٹ کانٹیکٹ ہیں مریم صاحبہ کے ساتھ، اور انہوں نے بھی اس کی ظاہر مذمت کی ہے اور یعنی حکومت کو اس معاملے میں کرٹیسائز کیا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہنے کا کہ ایک تو مریم صاحبہ میڈیا لائم لائٹ میں ایک دفعہ بھرپور انداز سے گویا اس کی ری انٹری ان کی ہوئی، اور پھر سیاسی جو ایرینا ہے اس میں وہ پہلے سے کہیں زیادہ ایکٹیو، کہیں زیادہ جو سمجھ لیں کہ پرو ایکٹیو ہو گئیں دوسرے لوگوں کے ساتھ ربط و ضبط میں، ان کے ساتھ تعلقات اور ان کے ساتھ بات چیت، اور ظاہر ہے یہ ایک بڑی زبردست پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے، خاص طور پر یہ جو آئندہ آنے والے دن ہیں APC اور باقی اپوزیشن کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ پہلے سے تھوڑا ہائر لیول پر آئیں گی۔ تو اس حوالے سے یعنی حکومت نے کچھ حاصل نہیں کیا، کچھ لوز کیا، اور نیب نے تو ظاہر کبھی کچھ حاصل کرنا ہی نہیں ہے۔ نیب تو گویا وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ ویسے تو جو پاسبان اس کو واچ ڈاگ بھی کہتے ہیں، تو اس کو اینٹی گراف واچ ڈاگ کہہ لیں یا ہاؤنڈ کہہ لیں حکومت کا، کہ یہ اب اس کو ترجمہ آپ خود کر لیں جی، کہ حکومت کے مخالفین کے ساتھ کو سیٹل کرنے کا ایک ٹول ہے۔ تو ان کا بھی وہ جو سمجھ لیں کہ ان کی تلوار ہے گویا کند سی محسوس ہوتی ہے کہ انہوں نے خود بلایا، پھر بات نہیں کی، اور ساری لائم لائٹ جو ہے مسلم لیگ نون اور خاص طور پر مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ لے گئیں۔ تو اس طرح وہ جو سمجھ لیں کہ نون لیگ میں ایک طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے قریب لوگ سمجھے جاتے ہیں، ان کے بیانیہ کو کمزور کیا اور میاں صاحب کے بیانیہ کو اسرٹ کیا اور ہائی لائٹ کیا، یعنی شہباز شریف گویا ایکلپسڈ ہو گئے صورتحال میں، اور مریم نواز صاحبہ جو ہیں پہلے سے زیادہ تب و تاب کے ساتھ سامنے آئیں اور ظاہر لیڈرشپ کا کردار ادا کیا۔ اور اگر خدا نخواستہ بالفرض ایسی کوئی صورتحال واقعتاً یعنی ان پر جان لیوا کوئی حملہ کامیاب ہو جائے، تو اس صورت میں ظاہر مسلم لیگ نون کے لیے ایک بہت بڑا بحران ہوگا، لیکن سٹل خدا نخواستہ اللہ نہ کرے ایسا ہو، سب ہمارے سیاسی لیڈرز وہ بے شک نون لیگ میں ہوں، PPP میں ہوں، PTI میں ہوں، ہم ان کی یعنی درازی عمری اور خیریت کی دعا کرتے ہیں، لیکن بالفرض اگر خدا نخواستہ انہیں ہو جائے تو نون لیگ میں بہرحال ایسا سیٹ اپ موجود ہے کہ ان کے پاس ملٹیپل اور پیرالل لوگ موجود ہیں جو کسی صورتحال میں آگے سنبھالا دے سکتے ہیں۔ لیکن باقی پارٹیوں کی صورتحال میں دیکھتا ہوں تو مجھے تھوڑا خوف سا آتا ہے، یعنی PTI میں خان صاحب کے علاوہ کوئی خان صاحب نہیں ہے جی، اور اسی طرح PPP میں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ زرداری صاحب اتنے بیمار ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اگلی نسل کو دو کریں جی، تاکہ سلسلہ آگے چلے، اس لیے کہ جتنے زیادہ لوگ ہوں، جتنی زیادہ مین پاور ہو، اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، اور خاص طور پر سیاست میں بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اس حوالے سے مسلم لیگ نواز جو ہے وہ بہرحال بلیسڈ ہے، وہ کمفرٹیبل ہے، لیکن خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی صورتحال ہو تو ظاہر ہے ملک بھی ایک وسیع تر سیاسی کرائسس میں اور مزید عدم استحکام کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو حکومت اگر کچھ حاصل کرنا چاہتی ہے تو بجائے یہ کہ اپوزیشن کو دبائے اور مختلف ہتھ کنڈے استعمال کرے، جائز اور ناجائز، انہیں یہی چاہیے کہ وہ ڈیلیور کریں، وہ کام کریں، کچھ کام کر کے دکھائیں لوگوں کو کہ یہ دیکھو انہوں نے یہ کیا تھا اور ہم نے ان سے بڑھ کے یہ کیا، لیکن اس طرف تو معاملہ زیرو ہے
اس طرف بس صرف بیان بازی ہے، اور وہ شیرو فورس کا بھی بناتے ہیں، پتہ نہیں کیا بناتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی میٹیریل سینس میں کچھ حاصل نہیں کرتے۔ تو یہ زمانے میں پنپنے کی یہ باتیں نہیں ہیں، یہ طریقہ نہیں ہے۔ کام کریں بھائی، وہ بولے گا اور عوام اس سے متاثر ہوں گے، لیکن ڈانگ سوڈا اگر آپ اپوزیشن پر چلائیں گے تو اپوزیشن کو مقبولیت حاصل ہوگی اس صورت میں، کیونکہ آپ کچھ کرتے بھی نہیں ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے۔ خدا حافظ۔